अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम एक पेज और मैं हूं फरवा वहीद। नाजरीन, मुल्क के ऐवान बाला ने 27वीं आईनी तरमीम की कसरत राय से मंजूरी दे दी। चेयरमैन सेनेट यूसुफ रजा गिलानी ने रिजल्ट का ऐलान किया और कहा कि 64 अरकान ने हक में वोट दिया, किसी रुकन ने भी मुखालिफत में वोट नहीं दिया। बिल को पास किया जाता है। चेयरमैन सेनेट यूसुफ रजा गिलानी की ज़ेर सदारत इजलास में वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तार ने तरमीम एक एक करके ऐवान में पेश की। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अरकान सेनेट में शदीद एहतजाज करते दिखाई दिए। उन्होंने बिल की कापियाँ फाड़ कर ऐवान में उड़ा दी और वॉकआउट भी कर गए। अपोजिशन के शोर शराबे में 27वीं आईनी तरमीम का जो बिल है उसकी शिकवार मंजूरी दी गई और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेनेटर सैफुल्ला अबड़ो और JUIF के सेनेटर अहमद खान और आज़ाद उम्मीदवार सेनेटर नसीमा एहसान ने भी तरमीम के हक़ में वोट दिया। यूँ हुकूमत ने तरमीम के हक़ में 64 वोट हासिल किए और 27वीं आईनी तरमीम पास कर ली गई। 27वीं आईनी तरमीम से अवाम और मुल्क का किस कदर फ़ायदा होगा और इस आईनी तरमीम की कितनी अफादियत है, इस पर बात करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं कोऑर्डिनेटर टू प्राइम मिनिस्टर इख्तियार वली साहब और अली बुखारी साहब हमें ज्वाइन कर चुके हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा है। ये प्रोग्राम इंतहाई हसास और मुश्किल प्रोग्राम है। कोशिश करेंगे जो अवाम की मुफादात में चीज़ें हैं उसको डिस्कस किया जाए। इख्तियार वली साहब, बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए और बहुत बहुत मुबारकबाद कि आपकी पिटारी से नंबर भी पूरे निकले और तरमीम भी पास हो गई सेनेट से। मुझे सिर्फ एक छोटा सा सवाल है जिससे आगाज़ करना चाहूँगी। ANP को किस बात पे बनाया? बड़ी लंबी नाराज़गी और कुछ घंटों में ख़त्म हो गई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया फरवा वहीद। देखिए, मैं आपको बताऊं, ये माजी में इस तरह होता रहा है। अगर आप 18वीं तरमीम को याद करें तो उसमें तमाम पॉलिटिकल पार्टीज का कंसेंसस था। ये कॉन्स्टिट्यूशन जो बना है 1973 का, ये तमाम पॉलिटिकल पार्टीज ने कंसेंसस में बनाया है। ये तो अब तहरीक इंसाफ कुछ ऐसी इसको आप जो भी कहें एक इजाफा हुआ है कि दुनिया इस तरफ जा रही होगी, ये लोग इस तरफ जाएंगे। इनका तो काम ही यही है, बैकग्राउंड म्यूजिक है, ये साथ साथ चलता रहेगा। अगर आप कोई भी तरमीम लाएं, चाहे वो कितनी भी अच्छी हो, कितनी भी पवित्र हो, इन्होंने यही कुछ करना है। मैं एक बात आपको और बताऊं, ये जो तरमीम है इसको ये लोग वोट भी देते हैं, लेकिन अगर आप इनके कैदी को छोड़ अच्छा, आप कहिए, इनका तो काम ही है, इनका एजेंडा ही सिर्फ यही है कि हमारे कैदी को छोड़ दो। उसको छोड़ दें तो बाकी फिर सब कुछ ठीक है। अगर वो नहीं छोड़ेंगे तो आप कुछ भी अपने मुल्क के लिए करें, जुडिशरी के लिए करें, पार्लियामेंट के लिए करें, जमहूरियत के लिए करें, उससे कोई सरोकार नहीं है। अब इसमें देखिए, जब 26वीं आईनी तरमीम आ रही थी, इनका यही बयानिया था। इनके ये यही गीत गाते रहे कि ओ हो जी कयामत आ गई है जी, भाई ये तो the rulers are and the ruling parties are going to amend the 1/3 of the constitution। ये इनका नैरेटिव था। बड़ी बड़ी बातें, खतरनाक खौफनाक किस्म की। किसने किया? हुआ इस तरह कुछ नहीं हुआ। हम आईनी अदालत बनाना चाहते थे, लेकिन चूंकि कंसेंसस की बात मैंने जिस तरह पहले आपको बताई, हम चाहते थे कि कंसेंसस पे बात हो। हमने इनको कंसेंसस पे लाया, ये हमें आईनी अदालत से आईनी बेंच पर ले आए। लेकिन फिर हुआ क्या? ये लोग भाग गए, बीच में छोड़ के चले गए। सुबह ये वोट देने ही नहीं आए। तो आप कुछ भी करें, चाहे जितना भी अच्छा काम हो, इन्होंने सपोर्ट कोई नहीं करना। ठीक है, चले, इन्होंने तो सपोर्ट आपको किया भी नहीं, वो तो हमने देखा भी है। लेकिन ANP ने आपको जो सपोर्ट किया है, मेरा सवाल वहीं पर रह गया कि हाँ, तो मैं वही कह रहा हूँ कि ANP जो है वो पुरानी पॉलिटिकल पार्टी है और वो जमहूरियत पसंद लोग हैं, उनको चीजों का पता है। दूसरा ये है कि वो पहले भी हमारे साथ रहे, कोई पहली दफा नहीं है। जब 73 का आईन बना था तब भी अवामी नेशनल पार्टी, खान अब्दुल वली खान उस वक्त आपके साथ थे, मुफ्ती महमूद साहब आपके साथ थे, मुस्लिम लीग आपके साथ थी, पीपल्स पार्टी आपके साथ थी। 18वीं तरमीम जब हो रही थी उस वक्त भी ये सब एक साथ थे। 26वीं आईनी तरमीम में भी ये सब एक साथ थे। आज 27वीं में भी हमारे साथ हैं। कोई पहली दफा नहीं आए, कोई जादू शादू कुछ भी नहीं है। ये तो एक दूसरे को कायल करने की बात होती है, पॉलिटिकल डायलॉग की बात होती है। अब इनके साथ तो डायलॉग हो नहीं सकता, बिकॉज ये 1 पॉइंट एजेंडा लेकर कह रहे हैं, चल रहे हैं कि कैदी नंबर 800 चोर को छोड़ दें तो हम आपके साथ हैं, अदरवाइज हम नहीं है। तो अब इनके साथ क्या बंदा बात करे? इन्होंने तो साथ देना ही नहीं है। हम तो ये चाहते हैं कि जो बैकलॉग है इसका अदलिया का, जो मेरे ख्याल में हजारों 50-60 हजार केस है जो इंसाफ तलब हैं,
उसका कोई हल निकले। हम तो इसलिए चाहते हैं। अच्छा, मजिस्ट्रेसी निज़ाम अगर बहाल होता है तो उससे आपके जो लोकल डिस्ट्रिक्ट तहसीलों के लेवल पर जो छोटे-छोटे रोज़मर्रा के मामलात होते हैं, मैं 160 के बिल्कुल पर्चे होते हैं, जुलूसों के होते उस हैं, पे भी वो आऊँगी। खत्म। बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, और आपने चूँकि 73 के आइन का जिक्र किया है, उस वक्त अगर याद हो कुछ लोगों को, हमने तो किताबों में पढ़ रखा है, और वो वक्त जो है उसमें सबको इकट्ठा किया गया था। मैं इस तरफ भी आपके साथ कुछ तल्ख सवाल लेकर आऊँगी इख्तियार वली साहब, लेकिन मुझे थोड़ी सी इजाज़त दीजिए। अली बुखारी साहब चूँकि मौजूद हैं, उनसे भी बात कर लेते हैं। अली बुखारी साहब, आप लोग कमेटीज़ से निकल गए, स्टैंडिंग कमेटी से निकल गए, फिर आज आपने वॉकआउट कर दिया, कॉपीज़ फाड़ दी। हालांकि मेरे जैसे नाक़िस सोच रखने वाले छोटे लोग, छोटे जर्नलिस्ट ही बात कर रहे थे कि आपके लिए भी अच्छा मौका है ये, कि आप लोग भी गवर्नमेंट की थोड़ी सी चीज़ें उनकी मान लें, कुछ अपनी मनवा लें। तो आपका तो वजूद है ही नहीं। होना तो ये चाहिए था कि आपकी पार्टी रहती और आपकी पार्टी रहकर सिस्टम में कोई बेहतरी करती। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया फ़रबा आपका। देखिए फ़रबा, इशू ये है कि वजूद तो हमारा है, और हम वजूद हमारा जो है वो पब्लिक एट लार्ज में है। हम अवामुन नास को रिप्रेजेंट करते हैं। हम पाकिस्तान की 25 करोड़ अवाम को रिप्रेजेंट करते हैं। हम 80% ऑफ पाकिस्तान जो है ना उसको रिप्रेजेंट कर रहे हैं, जो इमरान खान के पीछे खड़ा हुआ है। ये चोरी की सीटें और माल जपना और ये माल गनीमत समझ के बांटना, और ये तुम्हारा ये मेरा, हारे हुए लोग बैठ के कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट्स करें, ना दुनिया में किसी जगह होता है, ना सिविलाइज दुनिया में हुआ है, ना किसी मुल्क के कॉन्स्टिट्यूशन में ऐसा हुआ है कि वो लोग कॉन्स्टिट्यूशन अमेंड कर रहे हैं जिनके अपने पास 17 सीटें हैं, जिनके अपने लोग। आप मेरे साथ 2 प्रोग्राम्स में थे कल, पीपल्स पार्टी के लोग, उनमें बहुत से लोग थे जो कहते हैं हमारी सीट इनके पास चली गई। कराची के हवाले से भी मेरे साथ उनके लोग बैठे हुए थे जिनके अपने लोग। और पाकिस्तान की तारीख का सबसे कंट्रोवर्शियल इलेक्शन हुआ, जो 8 तारीख को कोई और जीता और 9 को किसी और तो का फिर ऐलान इतना कर कुछ दिया हो गया, तो फिर मैंने 2 सैफुल्लाह चीज़ें अबड़ो साहब को ये करनी है बात आपके समझ क्यों नहीं आई? वो तो आपकी जमात से थे, वो तो वोट डाल के फिर मुस्ताफी भी हो गए। ये क्या हुआ? ज़मीर जाग देखिए ना, गया? हमारी जमात में थे, हमारी जमात के टिकट से आए हुए बहुत से लोग हमारे छोड़ के चले गए। हमें सबका बुरा टाइम याद है। हम तो खड़े हुए हैं खान साहब के साथ। हमें तो वो टाइम भी याद है जब मियाँ साहब के पास पूरे पाकिस्तान में से 16 लोग नहीं बचे थे। ऑन द अदर साइड हमें जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब का भी वो दौर याद है कि जब बुरा टाइम आया तो उनके 38 सीसी मेंबर्स थे, 38 में से 32 चले गए थे, 6 रह गए थे। मुझे वो टाइम भी याद है कि जब पीपल्स पार्टी के अंदर हमने पढ़ा है ये कि जब क़यादत ख़त्म हो गई थी तो अल्टीमेटली नुसरत भुट्टो साहिबा को और बेनज़ीर भुट्टो साहिबा, जिन दोनों के पास कोई उस टाइम डेजिग्नेशन नहीं था, उनको आगे आना पड़ा। वो टाइम भी हमें याद है कि जब नवाज शरीफ साहब पे बुरा टाइम था तो उनके बीबी जो हैं, कुलसूम बीबी जो हैं, जो पॉलिटिकल खातून नहीं थी, जिनके पास पॉलिटिकल ओहदा नहीं था, उनको बाहर आना पड़ा। सो इतने क्राइसिस के बावजूद, पिछले 4 साल से मार खाने के बावजूद हम लोग खड़े हुए हैं, तो ये क्रेडिटेबल चीज़ है। और वी आर रिप्रेजेंटिंग द पीपल ऑफ पाकिस्तान। जो कॉन्स्टिट्यूशन की बात आप कर रही है ना, और हमारा वहाँ ना होना, ये इस चीज़ की दलील है कि हम पाकिस्तान के अवाम को। लेकिन आप यू आर एट फॉल्ट ना इसमें। I'm sorry अली बुखारी साहब, मैं थोड़ी सी लेवरेज लेना चाहूँगी। यू आर एट फॉल्ट। उसकी वजह ये कि आप ना कमेटीज़ का हिस्सा है, और रही सही कसर जो आपको करनी चाहिए थी वो आप लोग निकाल देते हैं। आप लोग वॉकआउट कर जाते हैं, आप लोग कॉपीज फाड़ देते हैं, आप लोग एहतजाज करते हैं, बोलने नहीं देते। तो बात तो जहाँ पे करनी है वहाँ पे करते नहीं है, और फिर आपकी कोई बाय द वे को मूवमेंट में नहीं चल रही अभी। देखिए फरवा, बात यह है कि वॉकआउट कर देना या काफिस फाड़ देना, ये कोई जमहूरी रवायात का हिस्सा है। हमसे पहले ये दोनों लोग बैठे हुए हैं, इन्होंने इससे आगे लाते घूसों मुक्कों तक का सफर किया हुआ। 1993 की कैबिनेट देख लीजिएगा, व्हेन द बेनज़ीर भुट्टो शहीद वाज द प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, और उस टाइम असेंबली के अंदर लाते घूसे मुक्के चले। तो ये रवायात इनसे चलती आ रही है। हमने तो कोई ऐसी इलिटरेट किस्म की रवायत को ना फरोग दिया ना हम करेंगे। क्वेश्चन ये है कि ये कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट्स हो रही हैं। कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट दुनिया में किसी जगह हुई? आपके 7 मुल्क इंडिया में 100 कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट्स हुई, यूनानिमस हुई। उसके अंदर छोटी अकलीतों की पार्टीज को, उसके अंदर आपकी जितनी भी पार्टीज थे, उसके अंदर अपोजिशन थी, उनको साथ रख के किया गया। 1973 का कॉन्स्टिट्यूशन बना जब, तो पीपल्स पार्टी के पास 2/3 मेजॉरिटी मौजूद थी। जरा तारीख पढ़ के देखें। लेकिन इवन एंड अदरवाइज सबको इकट्ठा किया गया, कंसेंसस डेवलप किए गए, उलमा मशाइख को, टेक्नोक्रेट्स को, ब्यूरोक्रेट्स को, आपके लीगल एक्सपर्ट्स को, सबको बिठा के एक कॉन्स्टिट्यूशन बनाया गया। और उस कॉन्स्टिट्यूशन की धज्जियां उड़ा के रख दी इन्होंने 26 अमेंडमेंट में और 27 में। इससे पहले कबल भी हो चुका है। 8th अमेंडमेंट जो जनरल ज़िया-उल हक साहब के दौर में हुई थी, जिसमें 58(2)(b) और सारी चीजें इंट्रोड्यूस हुई थी, वो भी एक डिलेमा था और इस मुल्क के लिए एक ऐसा कर्ज था जिसने आपको 30 से 40 से 50 साल पीछे ठीक है, लेकिन इसमें बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो मेरा ख्याल से कौमी तनाजुर में अगर देखें
تو بڑی فائدہ مند بھی ثابت ہو سکتی ہیں اختیار ولی صاحب. لیکن جی میں وہی اختیار ولی صاحب اسی لیے بیٹھے ہیں نا, ان سے یہی پوچھنے کے لیے ان کو بٹھایا, ان کا ٹائم لیا. میرا لے لیں, جی ایک کوشچن میرا لے لیں, ان سے لے لیں, اختیار ولی صاحب سے ایک کوشچن لے لیں. انہیں کہیں پبلک ڈاکومنٹ ہے, یہ پبلک ڈاکومنٹ آدھی رات کو باہر کیسے آ جاتا ہے, پورا پبلک میں کیوں نہیں آیا؟ 18th امینڈمنٹ آئی, 200 سے زیادہ سیشن ہوئے, ان لوگوں نے 200 سے زیادہ جو ہے وہ اس میں لوگ بیٹھے, ڈسکشن میں نہیں آیا. تو آ جائے گا نا, ابھی بحث ہو رہی ہے, پیش ہوگا ایوان میں, سینٹ سے منظور ہوا ہے. اختیار ولی صاحب ایک تو آپ علی بخاری صاحب کا سوال لے لیں, جواب بھی دے دیجیے گا, لیکن مجھے آپ کو داد دینی پڑے گی. وہ خان صاحب کے دور میں 52 منٹ میں 52 ترمیم پاس ہونے کا, بل پاس ہونے کا ریکارڈ آپ نے توڑا ہے کہ نہیں توڑا؟ ویسے کانسٹیٹیوشن امینڈمنٹس نہیں ہوئی. ہاں امینڈمنٹس نہیں ہوئی, بل پاس. کانسٹیٹیوشن امینڈمنٹس نہیں ہوئی, لوکل ایکٹ چینج ہوئے. ٹھیک. کانسٹیٹیوشن امینڈمنٹ ایک کی ہوئی ہے 21, اس میں 343 میں سے 342 لوگوں نے ووٹ دی. ان کو میں چاہوں گی کہ وہ دونوں جو باتیں, میں تو خیر کامنٹ پاس کیا ہے, اختیار ولی صاحب جواب دیجیے گا. سب سے پہلے تو میں یہ بل ہی پاس کر سکتے تھے, اس سے زیادہ ان کی استطاعت تھی نہیں. 1 منٹ میں 1 بل, 52 منٹ میں 52 بل, یہ اتنا ہی کر سکتے تھے. باقی ان کے پاس اس سے زیادہ تعداد ہو نہیں سکتی تھی, ورنہ یہ پتہ نہیں کیا کرتے. اور دوسرا میں ایک بات, سوال یہ کرتے ہیں, میرا تبصرہ ان پہ یہ ہے, یہ آئین ہم نے بنایا ہے, ہم بنانے والے. آپ کا اس سے کیا, آپ کی تو اس وقت جماعت تھی بھی نہیں, آپ تو ابھی 10-15 ابھی جمعہ 8 دن ہوئے ہیں کہ آپ کی جماعت بنی ہے. آپ حکومت میں, آپ سرفیس پہ آئے, آپ اسکرین پہ دکھائی دی ہیں. اس سے پہلے آپ کا کیا تھا؟ ہمیں پتہ ہے کہ آئین بنانا کیا ہوتا ہے, اس کے لیے قربانی دینا کیا ہوتا ہے, اس میں ترمیم لانا کیا ہوتا ہے. یہ تو ساری پولیٹیکل پارٹیز کو ہم نے باوجود رائیولریز کے ایک ٹیبل پر بیٹھے ہوئے دیکھا ہے. آپ میں یہ گٹس ہی نہیں ہے, آپ کے لیڈر میں یہ اس کی تربیت ہی نہیں ہے. وہ تو سیلف سینٹرڈ بندہ ہے, اور اس نے یہ ساری چیزیں نیچے تک ٹرکل ڈاؤن کر دی ہیں, وہ کہ بس اپنی ہی بات کو ٹھیک کرو, اسی کو کہو کہ وہ ٹھیک ہے, وہ باقی پوری دنیا غلط. اس طرح تو نہیں ہوتا. پالیٹکس یہ نہیں ہے, سیاست یہ نہیں ہے. سیاسی لوگوں کا جو ویپن ہوتا ہے, بندوق کہہ لیں, تلوار کہہ لیں, چاقو کہہ لیں, وہ ان کا نظریہ ہوتا ہے اور ان کا سٹانس ہوتا ہے, ڈائلاگ ہوتا ہے, نعرہ مستانہ ہوتا ہے. آپ کا کیا ہے؟ آپ کا آئین پاکستان سے لینا دینا کیا ہے؟ یہ تو پیپلز پارٹی, مسلم لیگ, JUI, ANP, یہ تو باقی دیگر جماعتیں جو تھی, یہ تو ان کا بنایا ہوا آئین ہے. وہ آپ سے بہتر سمجھتے ہیں, جو بنانے والے ہیں, جنہوں نے پودا لگایا ہے, ان کو آپ کل کو ریگریٹ تو نہیں کریں گے اختیار ولی صاحب کچھ چیزوں پر؟ آپ کی جماعت, ہم انسان ہیں, ہم سے غلطی بھی ہو سکتی ہے. جو کام ہمارا غلط ہوگا اس کو ہم ٹھیک بھی کریں گے. ہم نے چارٹر آف ڈیموکریسی کے وقت یاد ہے آپ کو فروا, ہم نے محترمہ بے نظیر بھٹو نے اور نواز شریف نے اپنی تمام کوتاہیوں پر, غلطیوں پر قوم سے معافی مانگی تھی. آج کیا ان کے لیڈر میں یہ گٹس ہیں کہ وہ 9 مئی پر معافی مانگ لیں؟ اچھا چلے, انہوں نے وہ جو ویسے 9 مئی پہ اختیار ولی صاحب, کیا آج کا ٹاپک دیکھیں نا, 27ویں آئینی ترمیم میں 9 مئی پہ جن لوگوں نے معافیاں مانگی تھی اس پہ ڈیٹیل میں نہیں جاتے, اور پھر انہوں نے ویسے قوم سے معافی مانگی ہے باجوہ صاحب کو ایکسٹینشن دینے پہ. میں دونوں چیزوں پہ نہیں جانا چاہتی, آج کا موضوع ہی نہیں ہے یہ. میں چاہتی ہوں آج ہم بالکل 27ویں آئینی ترمیم کے جو فوائد ہیں اس سے مستفید ہوں اور قوم کو بتائیں کہ اس کی کیا افادیت ہے. ہمیں قادر بندوخیل صاحب نے بھی جوائن کیا ہے, پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما. قادر بندوخیل صاحب, آپ کے ساتھی پینلسٹ موجود ہیں, اختیار ولی خان صاحب اور علی بخاری صاحب. آپ سلام کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں, سوال بھی لے لیں ساتھ. سوال یہ ہے کہ آج راجہ پرویز اشرف صاحب کافی ببانگ دوہل, انہوں نے بہت ساری چیزیں کہی, اور انہوں نے اپوزیشن کو, جسے کہتے ہیں کہ میں کیا ہی لفظ استعمال کروں, میری ڈکشنری میں شاید لفظ نہیں ہے وہ, لیکن انہوں نے ایسی باتیں کی کہ اگر آپ یہ کریں گے تو آپ کا اس ملک میں رہنا جو ہے آپ کا حق نہیں بنتا, اور وغیرہ وغیرہ. پھر ہم نے دیکھا یوسف رضا گیلانی صاحب نے, ہی سیڈ ویری انکنونشنل تھنگ ٹو ابرو صاحب. انہوں نے کہا کہ ابرو صاحب کی اگر سیٹ چلی گئی ہے تو ہم آپ کو دوبارہ سینیٹر بنا دیں گے. پیپلز پارٹی کا اتنا کانفیڈنس اب سے کچھ روز پہلے تک تو نہیں تھا, 3-4-5 روز پہلے تک, یہ ایک دم سے اتنا کانفیڈنس لیول کیسے بڑھ گیا؟ نہیں, میرے خیال میں اعداد و شمار آپ کے سامنے, رانا ثناءاللہ تو 67 سینیٹرز کی بات کر رہے تھے. جی بالکل, یہ 67 سینیٹرز ہیں اور ریکوائرڈ تھے 64. تو میرے خیال میں زیادہ فرق نہیں ہے کہ وہ صدیقی صاحب اللہ اس کو صحت دے, وہ بیمار ہو گئے, تو یہ ساری صورتحال بن گئی. اور میں تو کہتا ہوں اچھا ہے نا, تھوڑا سا یہ ایکسپوز ہونا بھی یہ صحیح ہے. میں تو ان کے بارے میں صرف اتنی کہوں گا کہ چاہے PTI ہو یا جمعیت ہو,
یہ جب اربپتی ٹھیکیداروں کو آپ اپنے نظریاتی کارکنوں کو چھوڑ کے ان کو سینیٹر بنائیں گے تو رزلٹ تو ایسے ہی ہوگا پھر. تو آپ نے یہ کارنامہ سر انجام دیا ابڑو صاحب کو قائل کرنے کا، ان کا خود ایمان جاگا یا یہ کھاتا نون لیگ کا ہے؟ نہیں دیکھیں میں ایک چیز بتاؤں آپ کو، ہم نے کوئی قائل نہیں کی. ابڑو صاحب نے جتنا پیپلز پارٹی کے خلاف بولا اور جتنا پیپلز پارٹی کے خلاف رہے ہیں تو وہ تو کہہ رہے تھے کہ میں تو آرمی چیف کو سلام کرتا ہوں، انہی کے احسانات ہیں میرے اوپر اور میں نے اس کی خاطر ووٹ دی ہے. وہ تو آج کہا ہے اس نے سینٹ کے فورم پہ کہا ہے انہوں نے. تو میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ ٹھیک ہے سیاسی ہے جو صورتحال ہے، لیکن یہ ساری چیزیں پی ٹی آئی سے کیوں نکلتی ہیں؟ یہ ساری چلو ایک تو اضافہ ہو گیا کہ جمعیت سے بھی بندہ نکل آیا اور پھر میں یہ کہوں گا کہ جمعیت جو سے جو ہے نا، تو اب سوال یہ کہ ان ساری چیزوں کا پی ٹی آئی علی بخاری صاحب میرے چھوٹے بھائی ہیں، میری بیٹی بھائی بھی ہے، بلکہ دونوں. تو میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ آخر پی ٹی آئی نے اپنے آپ کو بند گلی میں کھڑا کر ہی دیا. ہم تو 3 سال سے چیخ رہے مختلف ٹاک شو میں اور ان کو آفر کرتے کہ آئیے سیاسی لوگوں کو کے ساتھ رہیں، پیپلز پارٹی، نون لیگ یا جمعیت کا آپ ان کے ساتھ رکھیں، آپ کو دریا یہی پار کریں. نہیں جی، ہمیں تو امپائر کی انگلی پکڑنا ہے، ہمیں تو امپائر سے بات کریں، تو چور ہے ڈاکو ہے یہ ہمیں کیا دے سکیں گے. تو آج میرے خیال میں پتہ چل گیا ہوگا، لیکن ابھی بھی میں کہتا ہوں وقت ہے. آپ دیکھ رہے ہیں جس وقت انہوں نے کمیٹیوں سے استعفیٰ دیے، علی بھائی بھی میرے ساتھ کئی شو میں تھے، میں نے اس وقت کہا کہ بہت بڑی غلطی کی ہے، کیونکہ سارا کام تو کمیٹیوں میں ہوتا ہے، ساری جو ریکمنڈیشن یہ سب ہوتی ہے. بھلے ان کا ایک سینیٹر ہوتا ہے، ایک ایم این اے ہوتا، مگر کم سے کم تاریخ میں اور ریکارڈ میں تو آ جاتا کہ پی ٹی آئی نے مخالفت کی ہے. اچھا ویسے میں اس موضوع پہ بھی آنا چاہ رہی تھی، کیونکہ آپ سے پہلے اختیار ولی صاحب نے 73 کے آئین کا بھی ذکر کیا اور 18ویں ترمیم کا بھی ذکر کیا. میرے دماغ میں ایک بڑا ہی معصومانہ سوال بھی ابھرا ہے، لیکن میری مجبوری بھی یہی ہے کہ مجھے کہا جا رہا ہے کہ ایک بریک لے لیں، زیادہ نہیں بولنا، ایک بریک لے لیں، بریک سے جب واپس آئیں گے تو پھر ہم موضوع پہ دوبارہ بات کرتے ہیں. تو ایک بریک لے لیتے ہیں. ویلکم بیک. 26ویں آئینی ترمیم کے وقت میں مولانا فضل الرحمان صاحب کا ایک ڈائلاگ بڑا مشہور ہوا تھا کہ ہم نے ڈنگ نکال دیا ہے، اور آج خبر یہ آ رہی ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب خود ہی ملک سے باہر چلے گئے، بنگلہ دیش کے دورے پہ روانہ ہوئے ہیں، جبکہ پیچھے سے ان کے ایک سینیٹر JUIFA کے جو ہیں انہوں نے اس ترمیم کے حق میں ووٹ دے دیا. لیکن مدعا یہ بھی نہیں ہے، مدعا یہ ہے کہ جب پوری قوم ایک ریسنٹلی ایک بہت بڑی چیز سے گزری ہے جو مئی میں ہوئی، بھارت کے ساتھ ایک ایسا کانفلکٹ جو شدت اختیار کر گیا اور جس میں ہم نے پوری قوم نے یہ ثبوت دیا کہ ہم ایک ہیں، اس میں علی بخاری صاحب اچھا ہی ہوتا. ویسے چونکہ میں 73 کے آئین اور 18ویں ترمیم کا ریفرنس دے کر گئی تھی تو مجھے بات وہیں پر لا کر کنیکٹ بھی کرنی ہے، اور وہ یہ ہے کہ 73 کے آئین کو کمپائل کرتے ہوئے بھی ہم نے دیکھا کہ پاسبلٹی ہو سکتی تھی کہ وہ بھی امپوز کیا جاتا، مگر تمام جماعتیں بیٹھی. 18ویں ترمیم پر مہینوں ہفتوں گفت و شنید ہوئی، بات چیت ہوئی، ڈائلاگز ہوئے، تمام سیاسی جماعتوں کو بٹھایا گیا، وہ بیٹھی. آپ لوگوں کو یہ موقع نہیں ملا کہ آئیں بیٹھیں، یا آپ لوگوں کی چوائس تھی کہ ہم نے بیٹھنا ہی نہیں ہے، ہمیں انویٹیشن ہی نہ دیا جائے؟ دیکھیں فرما، یہ تو کرسٹل کلیئر بات ہے نا. آپ لوگ، ہم تو چلیں اپوزیشن کے ہوئے ان کے جانی دشمن ہو گئے نا، یہ تو ہمیں اپنا جانی دشمن سمجھتے ہیں، لیکن آپ لوگ تو اینکرز ہیں. آج ڈیبیٹ ہم کر رہے ہیں، مجھے پچھلے ایک ہفتے کی ڈیبیٹ بتا دیں کسی پروگرام میں جس کے اندر کوئی ڈاکومنٹ آن ریکارڈ آیا ہو سامنے، کسی اینکر کے، کسی کونسل کے، کسی کمیٹیز کے، کوئی چیز باہر آئی ہو پبلک ڈاکومنٹ کی کہ جی یہ چیزیں ہیں، یہ ہو رہی ہیں، ایکسیپٹ جو ٹویٹ بلاول بھٹو زرداری صاحب نے کی، ان کے علاوہ کوئی اور چیز ڈسکشن میں آئی ہو؟ نہیں آئی. کل آپ کے لاء منسٹر صاحب نے کھڑے ہو کے بات کی. یو آر ایبسلیوٹلی رائٹ، آئی ڈو ایگری ود اٹ کہ 1973 کا کانسٹیٹیوشن پیپلز پارٹی اکیلے بھی بنا سکتی تھی کیونکہ 2/3 میجورٹی ان کے پاس موجود تھی، لیکن کنسنسس ڈیولپ ہو کرتے ہیں. دنیا کے ہر سویلائزڈ ملک میں دیکھیں آپ تو کنسنسس ڈیولپ ہوتی ہیں، بٹ انفارچونیٹلی یہاں پر نہیں ہوئی. میں نے تو خالی آپ کو نہیں کہا، میں نے آپ سے مراد پورے آپ کی کمیونٹی کو کہا، آپ کی جو جتنے بھی اینکرز ہیں، جتنے بھی جرنلسٹ ہیں، جتنے بھی جوڈیشل مائنڈز ہیں. یہ اس لیے نہیں ہوئی کہ پاکستان میں جو ابھی لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، یہ اقتدار کی ہوس میں وہ لوگ بیٹھے ہیں جن کو پبلک نے، جنہوں نے عوام الناس نے، پبلک ایٹ لارج نے منتخب ہی نہیں کیا ہوا. تو ان کی پرائورٹی ہی یہ نہیں ہے، ان کی پرائورٹی صرف یہ ہے کہ پاور پالیٹکس کی جائے. پاور پالیٹکس کی جب بھی آپ بات کرتے ہیں نا پرنسپلی، تو پاور پالیٹکس کے اندر کبھی گفت و شنید نہیں کی جاتی، کبھی گفت و شنید کے لیے بٹھایا نہیں جاتا، کیونکہ جب بھی آپ بٹھاتے ہیں تو کچھ مانتے ہیں اور کچھ منواتے ہیں.
تو آپ بیٹھتے تو ہیں سر یہ آپ کے پاس یہی تو میں کہہ رہی ہوں اچھا چانس تھا، آپ کچھ مانتے اور کچھ منوا لیتے نا، آپ لوگوں کا بھی ایٹیٹیوڈ ایسا تھا کہ اس طرف دیکھنا بھی نہیں ہے، بات بھی نہیں کرنی. مطلب دیکھیں ایسے نہیں ہے فروہ، ایسے نہیں ہے. دیکھیں کچھ چیزوں کا مکس اینڈ میچ نہیں کر سکتے. فار ایگزامپل ہم تو پرنسپلی سٹینڈ کر رہے ہیں نا، ہم تو پبلک پالیٹکس کی بات کر رہے ہیں. ہم طاقت کا سرچشمہ عوام کو سمجھ رہے ہیں نا، ہم طاقت کا سرچشمہ پبلک ایٹ لارج کو سمجھ رہے ہیں. ہم کانسٹیٹیوشن کو قرآن کے بعد سب سے زیادہ اہمیت والی بک سمجھتے ہیں، کیونکہ آپ کے 2A آف دا آرٹیکل آف دا کانسٹیٹیوشن لکھا ہوا ہے اس کے اندر کہ کوئی قانون ملک میں ایسا نہیں بنے گا جو اللہ اور اس کے رسول کے قانون کے منافی ہوگا. سو دیٹس وائی دس از اے سوشل پیکٹ بٹوین دا پیپل آف پاکستان اینڈ the But state. I 7 of the constitution defines I it. beg your pardon, I would like to جی جی اب مجھے پلیز دو چیزیں اس میں ایڈ کرنے دیں جی جی. صرف آپ کی اجازت سے. صرف مجھے دیکھیں ابھی دونوں بھائیوں نے بات کی، COD کی بھی بات کی، چارٹر آف ڈیموکریسی کی بھی. اس کے بعد بڑے مدد سے اختیار ولی صاحب نے کہہ دیا ہم بنے ہوئے تھے جب 1973 کا آئین تھا. بھائی فار گاڈ سیک، آپ کو 1981 میں جنرل ضیاء الحق صاحب نے آپ کے لیڈر جس کو آپ فالو کرتے ہیں اس کو منسٹر بنایا تھا. آپ اس ٹائم وجود میں بھی نہیں تھے، شاید کہیں کرکٹ کھیلتے ہوں گے کسی جم خانے میں. آن دا ادر سائڈ COD کو تو پڑھ لیں ذرا. COD کے اندر بڑا کلیئرلی لکھا ہوا ہے 2006 کے اندر بے نظیر بھٹو شہید کے سائن ہے، سارے پارٹیز کے سائن ہے. بغیر پڑھے ہوئے تو بات مت کریں کم سے کم یار. قوم کو کہ کسی مطلب اس طرح مسکنسیپٹ تو نہ پھیلائیں نا. اس کے اندر بڑا کلیئرلی لکھا ہوا ہے کہ جی ہم ایک کانسٹیٹیوشنل کوڈ بنائیں گے جو ٹائم بینگ ہوگی، جو صرف پرویز مشرف کے دور میں جو ایکٹس ہوئے ہیں، جو قانون سازی ہوئی ہے، اس کو انڈو کرے گی. چیک تو کر لیں یار، ذرا پڑھ تو لیں اس کو. اس کے اندر بڑا کلیئرلی لکھا ہوا ہے کہ کوئی انسٹیٹیوشن کے کسی ادارے کے کسی لوگ کے ساتھ کوئی پولیٹیشین نہیں ملے گا. لیکن انفارچونیٹ ہے فروا، مجھے کہنا پڑتا ہے کہ اس کو COD لیکن میرا سوال پھر وہیں پر ہے، اور میرا سوال یہ ہے، میں چاہوں گی یہی مشرف صاحب سے ملی یہ اختیار ولی صاحب بھی آپ کا جواب دے دیں گے، اور I'm sure کہ قادر مندوخیل صاحب بھی دینا چاہتے ہوں گے. لیکن میں ایک اور چھوٹا سا سوال باقی دونوں پینلسٹ کے لیے بھی کر لیتی ہوں کہ آپ نے جو ترمیم پاس کی ہے اختیار ولی صاحب، اس میں پاور شفٹنگ کی بھی بات کی گئی ہے کہ ہم اختیارات کا ناجائز استعمال روکنے کے لیے پاور شفٹ کریں گے نیچے تک. تو یہ جو پاور شفٹ کریں گے گورنمنٹ کے حساب سے تو ظاہر ہے کہ لوکل باڈیز ہوتی ہیں، لوکل الیکشنز ہوتے ہیں، وہاں تک پاور نیچے تک شفٹ ہوتی ہے، جو کہ ابھی تک ہمیں کافی عرصے سے پاکستان میں نظر نہیں آ رہی ہے. دوسرا یہ کہ جو پروونشل رائٹس ہیں جو 18ویں ترمیم نے دیے تھے، اس کے بارے میں آپ لوگوں نے کیا کیا ہے؟ دیکھیں ایک تو میں عدالتی نظام پہ آپ کو بتاؤں کہ جو میجسٹریسی نظام بحال کیا جا رہا ہے اس کے ذریعے آپ کے جو لوکل معاملات ہوتے ہیں روزانہ ہوتے ہیں، بہت سارے سینکڑوں کیسز ہوتے ہیں، وہ آپ کے دیر اینڈ دیر ادھر ہی فارغ ہو جائیں گے، ان کو ڈسپوز آف کر دیا جائے گا. میجسٹریسی نظام کا آپ کو اس کا فائدہ ہوگا. یہ مرجر جو تھا میجسٹریسی کا اور جوڈیشری کا، دونوں کو جو مرج کیا گیا تھا، اس کا نقصان یہی ہوا کہ سپیڈی جسٹس پھر نہیں مل رہی تھی اور لوگوں کو بہت چھوٹے چھوٹے مقدمات کے لیے بہت بڑا بڑا انتظار. آپ فیملی لاز کے کیسز دیکھ لیں، آپ سول نوعیت کے کیسز دیکھ لیں، آپ جو کرمنل نوعیت کے کیسز ہیں اس کو دیکھ لیں، اور پھر آپ کانسٹیٹیوشنل میٹرز کو دیکھ لیں. کانسٹیٹیوشنل اچھا اب میں اب اوپر سطح پہ آ جاؤں تو ٹوٹل جو کانسٹیٹیوشنل پٹیشنز ہوتی ہیں، جو کام ہوتا ہے وہ 10% آف دا کیسز ہے، لیکن وہ آپ کا مور دین 50% آف دا ٹائم لے لیتا ہے، وہ اس کو سک کر لیتا ہے. تو آپ کے جو بیک لاگ ہے وہ بڑھتا جا رہا ہے. تو اس کی اس سے عدالتی سطح پر اور عدلیہ کے لیول پر میرے خیال میں لوگوں کو سپیڈی جسٹس ملے گا، اور وہ چیزیں جو ہیں وہ ذرا تھوڑی سی بہتر ہونا آپ کو محسوس ہوں گی. اب جو ڈیولوشن کی آپ بات کر رہی ہیں کہ اختیارات، تو لوکل باڈیز کا یہ تجویز کہ ہم اس کو جو لوکل باڈیز کا سسٹم ہے اس کی مدت 4 سے 5 سال تک ہم بڑھانے کے لیے ہماری سفارشات ہیں، اور یا ہم اس کو کرنے جا رہے ہیں. اور اس سے لوکل باڈیز کا سسٹم اگر مضبوط ہوگا، وہ امپاور ہوں گے، تو ہماری نئی نرسری بھی بنے گی، نئے لیڈرز بھی پیدا ہوں گے، اور دین اینڈ دیر پبلک کے معاملات جو ہیں وہ لوکل جو روزمرہ کے ہوتے ہیں وہ وہیں پر حل ہوتے رہیں گے. یہ ہم کر رہے ہیں پبلک کے لیے. تو اس سے زیادہ مطلب میں اگر یہ آپ کو کہوں کہ اب دنیا بدل چکی ہے، اب آپ کو اپنے انداز اور اطوار سے بدلنے ہوں گے. یہ نہیں ہے کہ مطلب وہی آپ پرانا طرز
सियासत, तर्ज हुकूमत वो आप लेके चलेंगे तो अब चीज़ों को बदलना होगा। अब ये जो मई की जंग गुजरी है, मेरे ख्याल में ये हमें बहुत कुछ सिखा के चला गया है। और अभी हमने पहले देखा कि जंग न्यू हुआ दिल्ली करती में थी। जो धमाका हुआ है उसके बाद भी मोस्ट प्रोबेबली भारत कुछ ऐसा करेगा जो पाकिस्तान पे इल्ज़ाम लगाएगा, और यही काम पहले भी भारत करता रहा। मुझे लग ऐसा रहा है कि मेरा उस पे इतना ही ख्याल है, God मुझे forbid। लग ऐसा रहा है कि किसी अल्लाह माफ़ करे कि शायद भारत जो है किसी नए जंग के लिए असबाब पैदा कर रहा है। और वो असबाब जो है वो पैदा करने में बड़ा माहिर भी है, वो क्रिएट करता है सीन। अल्लाह माफ़ करे ना हो जंग तो बेहतर है, उसमें नुकसान ही होता है, लेकिन अगर हो तो अल्लाह हमारा हामी और नासिर हो, हमारी फ़ौज का, हमारी हुकूमत का, हमारी अवाम का, हमारे मुल्क का। इंशाल्लाह अव्वल तो ऐसी कोई हरज़र सराई वो करेगा नहीं, और अगर उसने की तो मेरे ख्याल में उसको याद रखना चाहिए कि 10 मई को फिर क्या हुआ था। बिल्कुल उससे एग्जैक्टली ज़्यादा भरपूर जवाब देंगे इंशाल्लाह। 10 मई को क्या हुआ था और फिर 10 नवंबर है उसको क्या हुआ था। लेकिन 10 मई इसलिए इम्पॉर्टेंट है क्योंकि अब से 2 दिन पहले गालिबन कुपवाड़ा में 2 दहशतगर्दों का बताकर भारतीय फोर्सेस ने कार्रवाई की और बताया कि ये पाकिस्तानी है। तो हैरत की बात यह है कि वो कभी पाकिस्तान की चॉकलेट्स निकाल लेते हैं और कभी वहाँ के फ्रीडम फाइटर्स को पाकिस्तान का बताते हैं, जबकि उन्हीं की नाक के नीचे इतना बड़ा इंसिडेंट हो जाता है, उसकी क्लियरेंस कोई भी नहीं देता, उसकी फैक्ट्स कोई नहीं बताता कि ये हुआ कैसे है। तो बहरहाल भारत कोई मिस एडवेंचर करे उसके लिए पाकिस्तान तैयार है हमा वक्त अपने ईस्टर्न और वेस्टर्न बॉर्डर्स को सिक्योर करने के लिए, और तमाम कौम जो फ़ौज के साथ खड़ी। एक ब्रेक लेते फिर वापस आते हैं। वेलकम बैक। कादिर मंतोखेल साहब, आप राज़ी हैं NFC को लेकर, 18वीं तरमीम को लेकर हुकूमत से? नहीं, अभी तक तो इस 27वीं तरमीम में तो ऐसा कोई जिक्र नहीं है, और बल्कि हमारी सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी ने तो उनसे इत्तफाक नहीं किया है, और जो 2-3 पॉइंट पे इत्तफाक किया है वो आज सेनेट से पास भी हो गया है। उसी में हम हुकूमत का साथ देंगे, और फिर उसके बाद कोई आएगा तो यकीनन उसके ऊपर उस वक्त सोचा जाएगा। इस वक्त तो कोई नहीं है। इस वक्त तो जो हमने रिकमेंड किए हैं वही चीज़ें उन्हें लाया है, और मुस्लिम लीग ने बाकी चीज़ें छोड़ दी है जो पहले दिन बिलावल साहब के साथ तय हुआ था। और दूसरी बात, जो इख्तियार वली साहब बात कर रहे थे आइन की, आइन का खालिक जो है ना वो शेख जुल्फ़िकार अली भुट्टो है, जिसने कंसेंसस पैदा करके तमाम पार्टियों को एकजा किया और पाकिस्तान को एक तारीखी आइन दिया है। और मुस्लिम लीग नून बिल्कुल अली बुखारी साहब सही कह रहे, उस वक्त तो वजूद नहीं था। 1985 में जब इंतखाबात हुए थे जिसका पीपल्स पार्टी ने बाइकाट की, जो कि हम गलती आज तक समझ रहे हैं, 1985 के इलेक्शन में वो मुस्लिम लीग जुनूजो आया था, और फिर जुनूजो से बाद में नून बन गया, और वो सिलसिला चलता रहा। तो ये क्रेडिट तो सिर्फ पीपल्स पार्टी को जा रहा है, और उस वक्त जो सियासी पार्टी थी मैदान में उनको जा रहा है। यकीनन कोशिश तो हुक्मरानों की यही होती है कि तमाम पार्टियों को एकजा कर ले और कंसेंसस पैदा करे, लेकिन आइन ये कहता है कि आपके पास 2/3 मेजॉरिटी हो। अब अगर अली बुखारी साहब के जो असद कैसर साहब जो खुद स्पीकर भी रहे, उनको कानून भी पता, आइन भी बताया, वो पहले दिन, अभी आप मीडिया ने भी नहीं पढ़ा, मुझे और आपने भी नहीं पढ़ा होगा, उसने कहा मुस्तरद करता है। तो ये सियासी सोच तो नहीं हो सकते। अगर इसी सोच के साथ जाएंगे तो आज जो अशर उन्होंने अपनी पार्टी का किया है, अपने आप को जो तनतना कर दिया है, वो एक बंद गली में अपने आप को खड़ा कर दिया है। और मुझे तो बड़ी हैरान है कि कमेटियों में ये नहीं है, असम्बली में कागज फाड़ने के लिए मौजूद है, और उसके बाद आगे क्या फ्यूचर होगा, क्योंकि अब तो हुकूमत के पास या हुक्मरान इत्तेहाद के पास तो 2/3 मेजॉरिटी भी दोनों हाउसेज में आएंगे। अब ये करेंगे क्या? आपने बिल्कुल दुरुस्त सवाल किए कि अगर ये कमेटी में होते या इस प्रोसेस का हिस्सा होते, जो कि एक जमहूरी प्रोसेस है, और उसमें कुछ दे कर जो ना वो कर सकते थे, कुछ अपने मुतालबात मनवा सकते थे। पीपल्स पार्टी ने मनवा लिए ना अपने मुतालबात। पीपल्स पार्टी ने कहा कि ये मंजूर नहीं है, ये मंजूर है, ये मंजूर नहीं। तो इस तरह तो नहीं है कि जो हुकूमत ने जो बिल पेश करना था और हमने एज इट इज माना, हमने नहीं माना। अच्छा, इसमें छोटा एक सवाल और कर लेती हूँ थोड़ा सा, लेकिन इससे रिलेटेड, इसलिए लास्ट टाइम हमने देखा था कि बिलावल साहब मौलाना फजल रहमान साहब के पास काफ़ी बार गए थे 26वीं आईनी तरमीम के वक्त, सुबह शाम दोपहर उनको मनाने की, राज़ी करने की भी कोशिश की, फिर उनके ज़िम्मे PTI को मनाने का भी टास्क लगा हुआ था। अब की बार इतना कॉन्फिडेंट है हुकूमती बेंचेस में कि मौलाना साहब की तरफ से एक वोट तो आया है, अब हम इसको ऐसे इंटरसेप्ट करें कि मौलाना साहब जो है वो बिल्कुल ही सियासत से, आप लोगों के साथ चलने से दूर हो गए हैं, बातचीत नहीं होगी, या अब भी थोड़ा सा कुछ हो सकता है अगर ज़रूरत पड़ेगी हस्बे ज़रूरत मौलाना साहब की? नहीं, फरवा, परसों कराची में एक शादी में मौलाना साहब भी आए थे, बिलावल साहब और
محسن نقوی صاحب اور زرداری صاحب ایک ہی ٹیبل پہ بیٹھ کے کھانا کھایا ہے، اور اتفاق سے میں اور نون لیگ کے بھی بہت سارے لوگ موجود تھے اس میں. تو مولانا صاحب کے ساتھ تو ہمارے جو تعلقات ہیں یا این پی کے ساتھ ہیں وہ تو شروع سے ہے، اختلاف بھی رہتا ہے، مگر ہم نے ایک دوسرے کے دروازے بند نہیں کیے. اور یہی بار بار ہم پی ٹی آئی کو کہتے ہیں کہ سیاسی لوگوں کے بیچ میں دروازے بند نہیں ہوتے. آپ سیاسی لوگوں کے ساتھ اختلاف رکھ سکتے ہیں مگر دروازے بند نہ کریں. تو باقی یہ میرے خیال ہے کہ حکومت نے یہ سوچا کہ ان کو 3 ووٹ درکار تھے، یا وہ مولانا صاحب کی پارٹی سے مل جاتی یا این پی سے. این پی نے پہلے ہی حمایت کر دی، لیکن وہ ضرورت ہی نہیں پڑی نا. وہ ایک ووٹ پی ٹی آئی سے آ گیا، ایک جے یو آئی فیس ہے، وہ تو ضرورت ہی نہیں پڑی. وہ تو ہو گیا، معاملہ تو پورا ہو گیا. بٹ پھر بھی میں سمجھتی ہوں کہ ہم ڈیموکریسی کے اندر بہت اچھا ہوتا کہ اگر سب جماعتوں کا کنسنسس شامل ہوتا. لیکن خیر what's done is done. علی بخاری صاحب، آپ لوگ اب کیا کریں گے؟ بلیک ڈے کا تو اناؤنس کر دیا محمود خان اچکزئی صاحب نے، کوئی بڑا احتجاج پلان کر رہے ہیں؟ کوئکلی بتائیے گا. جی بالکل کریں گے جی، کیونکہ یہ 25 کروڑ عوام کے جو رائٹس ہیں ان کے اوپر ایک قدغن مارا گیا ہے، شب خون مارا گیا ہے. ہمیشہ جو ہے رات کی تاریکی میں اس طرح کے بل لے کر آئے کانسٹیٹیوشن امینڈمنٹس میں، جو کسی بھی طرح ٹالریٹیبل یا ایکسیپٹیبل نہیں ہو سکتے. آج تو دن 11 بجے ہے جی بھائی. 25 کروڑ عوام کی بات کر رہے ہیں ہم، پرسن اسپیسیفک لاس کی بات نہیں کر رہے ہیں. سر یہ ڈسکشن آ گئی تھی رات کو، کل رات کو جو ہے آپ کے لاء منسٹر صاحب نے جو ہے نا کل کے اجلاس میں بھی دے دیا تھا، اور اس سے پہلے بھی آ گئی تھی. اور پرسن اسپیسیفک لاس کو کبھی فیور نہیں کرتے جی. میں ایز اے ورکر، ایز اے اسٹوڈنٹ آف لاء، ایز اے پولیٹیکل ورکر، ایز اے پاکستانی ہمیشہ کنڈیم کرتا ہوں پرسن اسپیسیفک لاس کو، اور وہ لاس کو پریفر کرتا ہوں جو لاس جو ہیں گورنمنٹ آف پاکستان بنائے اور پاکستان کے عوام کے لیے بنائے. دیٹ از دا سمپل ایکویشن. اس سے ہٹ کے کوئی ایکویشن ہو نہیں سکتی اور ہونی چاہیے بھی نہیں کسی بھی سویلائز جگہ پہ، کسی بھی جہاں پر what are you guys up to? Are you planning a march towards Islamabad or that would be within KP? دیکھیں یہ تو ابھی پلان کریں گے. دیکھیں کہتے ہیں نا مین پرپوزز اینڈ گاڈ ڈسپوزز. سو ایشو یہ ہے کہ تھوڑا سا صبر کریں. یہ جو اتنی جلدی نہیں ہوتا لگایا پیپلز پارٹی کو بھی بڑی بڑی مار پڑی، لیکن افسوس ہے کہ انہوں نے اس سے سیکھا نہیں ہے انہوں نے بھی. تو ہم تو ایک پرنسپل اسٹینڈ لے کے کھڑے ہوئے ہیں نا. مجھے یہ ایک شک بتا دیں اس میں جتنی بھی آپ نے یہ امینڈمنٹس آئیں، مجھے نے ابھی تو 26 امینڈمنٹ کا میں نے کہا نا سال گزر گیا، مجھے ایک بندہ بتا دیں جس کو فائدہ پہنچا ہو. اور اسی طرح مجھے اب 27 امینڈمنٹ کی ایک کلوز بتا دیں جو پبلک ایٹ لاٹ سے ریلیٹڈ ہو. ویسے ایک چیز آپ کو بتا دوں کہ میں نے پی ایم کے حوالے سے مجھے کوئی بتا رہا تھا ایک پروگرام میں، ایک آخری چیز فرما، مجھے بڑے انٹرسٹنگ چیز، مجھے ایک پروگرام میں ابھی ایک ان کے پارٹی کے بندے تھے، انہوں نے کہا جی کہ ہمیں بعد میں پتہ چلا کہ اگر پی ایم کو استثناء ہو جائے گا تو پھر عمران خان صاحب کو بھی استثناء مل جائے گا. تو یہ چیزیں پوائنٹ آؤٹ کی ڈیورنگ دا نہیں، ویسے میں غلط نہیں ہوں تو اس میں لکھا بھی جا سکتا تھا فرام ناؤ آن. ایسا نہیں ہوتا پیچھے والے کیسز میں. خیر اب ٹائم نہیں ہے ورنہ 26ویں ترمیم کا میں ریفرنس ایک ریفرنس دیتی، لیکن چلے وقت نہیں ہے. اختیار ولی صاحب ایک تو پلیز بتا دیجیے گا، دوسرا مجھے یہ بھی بتا دیں کہ سب چیزیں مکمل ہو گئی کہ 28ویں بھی آئے گی، اور ساتھ ہی ساتھ این ایف سی اور جو صوبوں کے اختیارات والا معاملہ ہے جس پہ پیپلز پارٹی نے کہا ابھی تو نہیں آئی ہے، تو کیا اگر نہیں ہوئی آپ کے ذہن میں؟ فیصل واڈا صاحب نے تو کہہ دیا 28 آئے گی. ہاں جی میں وہی پوچھ رہی ہوں اختیار ولی صاحب. نہیں، کوئی 28ویں ترمیم کی میرے خیال میں ضرورت نہیں ہے. جو بنیادی چیزیں ٹھیک کرنی تھی وہ ہم نے ٹھیک کر دی ہیں. 26ویں آئینی ترمیم نے ہم نے تھوڑا سا اعتبار کیا تھا پاکستان تحریک انصاف کو. ہم نے ایک پولیٹیکل پارٹی سمجھ کے ان کی سجیشنز ہم نے لے لی تھی، اور اس کے باوجود یہ ساتھ چلے بھی نہیں تھے. تو وہ چیزیں جو کمی رہ گئی تھی وہ پوری ہو گئی الحمدللہ. آئی ہوپ کہ جو اب جوڈیشل کمیشن ہے وہ اپنا کام ٹھیک طرح سے اپنے مدار میں کرے گا، اور جو عدلیہ ہے اس کا کام جو ہے وہ یہ سوٹا موٹا جو ہے یہ نہیں ہوگا. وہ سوٹا چلانا والانا یہ ختم ہو گیا ہے. اب وہ اپنا کام ہی کریں گے اور اپنے کام سے کام رکھیں، لوگوں کو جسٹس سے. یہی عدلیہ کا کام ہے. جو مطلب ڈیم بنانا یہ ماضی میں، اور ٹرکاں والی سڑک، مطلب کیا کیا ڈرامے ہم نے نہیں دیکھے، کیا کیا چیزیں ہم نے نہیں دیکھی. اور جہاں تک اس کی بات ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ لوگوں کو فائدہ اس کا یہ ہوگا کہ اس کا بنیادی جو مقصد ہے وہ یہ ہے کہ اسپیڈی جسٹس ہو اور لوگوں کو انصاف ملے، جلدی ملے، سہل ملے. تو یہی اس کا بنیادی مقصد ہے. اور کانسٹیٹیوشن جو کورٹ ہے اس کا کام، اس کا وہ قوم کا وقت ضائع نہ کرے. دوسری بات یہ ہے
नहीं, मेरे ख्याल में वो आप डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन वाली बात याद रखिए कि हम आए नहीं, हम लाए गए हैं ना, वो बातें छोड़ दें। दूसरी एक बात आपको बताऊं कि हम उस वक्त भी वही थे फॉलो कर रहे हैं ना आप तो। जब ये खुशी से। कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान बन रहा था, उस वक्त एक मुस्लिम लीग मौजूद थी और हम उसी मुस्लिम लीग के वारिस हैं। हम उसी कायद-ए-आज़म और उसी इकबाल के वारिस हैं जिन्होंने ये मुल्क बनाया था। अब हमें ये ना कहिए पीटीआई शीटीआई जो है ना, ये बाद में बनी है, ये लोगों ने बनवाई है। ठीक। और ये वो तीसरी कुव्वत है, आपको तीसरी कुव्वत कहा जाता है, आपको पता है? ठीक है। आपका मुझे टाइम मुबारक कम हो। दिया। चले, मैं वक्त खत्म हो गया है, वक्त खत्म हो गया। आई विश आई कुड हैव मोर टाइम विद ऑल माय पैनलिस्ट। मुझे बड़ा अच्छा लगा, हमने 27वीं आनी तरमीम के फ़वाइद जो है उन पर डिस्कशन की। इख्तियार वली साहब बहुत शुक्रिया आपका, बेली बुखारी साहब थैंक यू सो मच, और कादिर मंदोखल साहब बहुत शुक्रिया। आखिर में जाते जाते मैं सिर्फ ये कहना चाहूँगी कि मुमताज़ माहिर तालीम डॉक्टर सईदा आरफा ज़हरा जो हैं वो आज दुनिया से रुखसत हो गई हैं। कौम का बहुत बड़ा असासा था, कौम का बहुत बड़ा नुकसान हुआ। मेरी दिली ख्वाहिश थी उनसे इन पर्सन मुलाकात होती, शायद ये ख्वाहिश ही रह गई। अल्लाह उनके दर्जात बुलंद फरमाए, उनकी मग़फ़िरत फरमाए। प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो गया, कल फिर मुलाकात करते हैं। अल्लाह हाफ़िज़।